السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میں حکیم حافظ محمد عابد حسن آج آپ کے سامنے بہت ہی مجرب نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں گدی کھانسی کے لیے۔ جو لوگ گرمی کی کھانسی کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں، سانس پھولنے لگتا ہے، دم گھٹنے لگتا ہے، اس کے لیے بہت ہی مجرب نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ نسخہ نوٹ کریں، آپ کو لینا ہے گوند کتیرا، اور لینا ہے گوند کیکر، اور آپ کو لینا ہے ملیٹھی، اور آپ کو لینا ہے بہمن سرخ اور بہمن سفید۔ آپ اس کو 10-10 گرام لے کر اس کا پاؤڈر بنا لیں، پیس لیں، اور پیسنے کے بعد استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو آدھا چمچ 1 گلاس دودھ میں شامل کرنا ہے۔ شامل کرنے کے بعد اس کو ابال لیں۔ ابالنے کے بعد صبح و شام آپ اس کو استعمال کریں۔ 10 دن کے اندر اندر آپ کی گدی کھانسی مکمل طور سے ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے افعال و اثرات اعصابی اصلاحاتی ہیں، یعنی سرد اور خشک اس کا مزاج ہے۔ اس کو آپ گرمی والی پیچس میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ میرے اس نسخے کو استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں۔ میرے مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا یوٹیوب چینل صابری شفا خانہ کو سبسکرائب کریں، میرے ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں۔ میرا فون نمبر 9651759870، پتہ چاندہ جمدیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔